अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं NP TV और मैं हूं आपका मेज़बान राहिल मुआविया। नाज़रीन, आजकल एक ड्रामा चल रहा है शदाई, और उसके अंदर मेन करैक्टर जो है यानी कि जो हीरो का रोल प्ले कर रहे हैं वो फ़िरोज़ ख़ान है। बड़े मशहूर व मारूफ एक्टर हैं पाकिस्तान के। और इसके अलावा उसके अंदर जो फ़िरोज़ ख़ान के ड्राइवर हैं उस ड्रामे के अंदर, जिनका नाम याकूब है, और वो जो उसमें कपड़े पहन रहे हैं, वो जो यूनिफॉर्म यूज़ कर रहे हैं, वो पाकिस्तान के अंदर वकाला का कोडेड यूनिफॉर्म है। यानी कि वो ब्लैक पैंट, ब्लैक कोट, वाइट शर्ट बाकायदा ब्लैक टाई के साथ यूज़ कर रहे हैं, जो बाकायदा पाकिस्तान के अंदर वकाला का यूनिफॉर्म है। इसके ऊपर उनको एक लीगल नोटिस जो है वो सर्व किया जा चुका है, और मेरे साथ मतलूब मिनहाज साहब सीनियर एडवोकेट हैं, ये मौजूद हैं। इन्होंने ये लीगल नोटिस किनको सर्व किया है, क्यों सर्व किया है, और उस ड्रामे के अंदर वकाला का यूनिफॉर्म एक ड्राइवर को पहनाना इन्हें क्यों बुरा लगा है, इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका। बताइएगा कि क्या मुहर्रिकात हैं, क्या आपने महसूस किया जो आपने उनको लीगल नोटिस सर्व किया? जी बिल्कुल, जैसा कि आपने अपने नाज़रीन को बताया कि ड्रामा सीरियल के अंदर शदाई के अंदर एक करैक्टर याकूब, जो कि वकला का कोटेड यूनिफॉर्म जो कि लॉ के अंदर डिफाइंड है, उस यूनिफॉर्म को पहनकर एक डोमेस्टिक मुलाजिम के तौर पर ख़ुद को जाहिर कर रहा है और ड्रामे में अपना किरदार अदा कर रहा है। इस यूनिफॉर्म से जो कि पूरे पाकिस्तान के अंदर मजिस्ट्रियल कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस साहिबान तक, और एक लोअर कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट के वकील साहिबान तक, तमाम हजरात इस यूनिफॉर्म को, इस लिबास को इस्तेमाल करते हैं, और ये पूरे पाकिस्तान के अंदर एक पहचान रखता है, एक शनाख्त है वकला बरादरी की। ठीक है। इस यूनिफॉर्म से हमारे जज्बात जो कि एक ड्रामे के अंदर एक ड्राइवर के तौर पर इस्तेमाल किया गया है, बिल्कुल हमारे जज्बात मजरूह होते हैं, और वकला की माशरे के अंदर जो साख है उसको मुतासिर करने की कोशिश की। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताएं मिनहाज साहब कि आपको ड्राइवर को पहनाने पे एतराज़ है? ड्राइवर के शोबे को आप समझते हैं कि वो शोबा जो है वो अगर ये यूनिफॉर्म यूज़ करेगा तो वो वकला को डिसरिस्पेक्ट करने के मुतरादिफ है? तो क्या आप ड्राइवर के शोबे को समझते हैं कि वो इस लेवल का नहीं है कि वो यूज़ करे, या ये आप समझते हैं कि ये जो यूनिफॉर्म है ये लॉयर्स के अलावा कोई दूसरा पहन नहीं सकता? देखिए, जो भी शख्स मेहनत करता है, चाहे वो ड्राइवर हो या पाकिस्तान के किसी भी शोबे से वो ताल्लुक़ रखता हो, हमारे लिए वो काबिल एहतराम है। यहाँ पर बात है इस लिबास की जो एक पहचान रखता है। ठीक है। इस मुल्क के अंदर हर इदारे की एक आइडेंटिटी है, वो आइडेंटिटी एक यूनिफॉर्म है। ठीक है। चाहे वो पुलिस हो, आर्मी हो, या चाहे कोई भी सरकारी या निजी इदारा हो। इसके अंदर मामला ये हैं कि जो एक शनाख्त है, अगर आप देखेंगे कि इस यूनिफॉर्म को किसी शख्स को पहने हुए देखेंगे तो सबसे पहले आपकी सेंस ये कहेगी कि ये एक वकील होगा। ठीक है। और वकील से ही इस यूनिफॉर्म से उसकी शनाख्त मिलती है। ठीक है। हमें किसी के लिबास के पहनने पे एतराज़ नहीं है। अगर किसी कुछ शख्स अपने ड्रामे के अंदर या फिल्म के अंदर इस यूनिफॉर्म को या किसी भी यूनिफॉर्म को इस्तेमाल करता है तो वो उस यूनिफॉर्म को उसी शोबे से, जिस शोबे से वो ताल्लुक़ रखता है, जिससे उसकी पहचान है, जो उस शोबे की अक्कासी करता है, रहनुमाई करता है, तो उस यूनिफॉर्म को उसी लेवल पर, उसके मुनासिब जो उसकी जगह है उसके लिहाज से उसको इस्तेमाल करना चाहिए। यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि अगर उस ड्रामे के अंदर कोई पुलिस यूनिफॉर्म पहनेगा तो वो पुलिस का ही किरदार अदा करेगा, उसको अदा करना चाहिए। ये नहीं है कि वो पुलिस का यूनिफॉर्म पहन के वो ड्राइवर का रोल प्ले करता है। ठीक है। क्योंकि देखें, जो टेलीविज़न है या जो फिल्म इंडस्ट्री है वो हमारे माशरे की, हमारी सकाफत की अक्कासी करती है। ठीक है। और जो पाकिस्तान की सकाफती और समाजी जो रवायात हैं, उन ड्रामों के अंदर, उन फिल्म इंडस्ट्री के अंदर उस अपने नाजरीन को उसकी बिल्कुल बरक्स उसकी अक्कासी वही करनी चाहिए जो पाकिस्तान की समाजी और सकाफती रवायात से। अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि आपने जो लीगल नोटिस सर्व किया है वो किस किस को भेजा है और किस किस से जवाब आपको दरकार है? देखिए, मैंने जो लीगल नोटिस सर्व किया है वो मैंने शदाई के जो इंतज़ामिया प्रोड्यूसर्स हैं उनको किया है। इसके साथ मैंने जो निजी टेलीविज़न हरपल जियो एंटरटेनमेंट है उसको ये लीगल नोटिस सर्व किया है, और उनकी तरफ से बाकायदा मुझे इस लीगल नोटिस का जवाब भी मसूल होता है। ठीक है। ठीक है। उसके अंदर जो हम क्लेम करते हैं कि ये जो यूनिफॉर्म कोटेड है, डिफाइन है, वो इस चीज़ को डिनाई करते हैं। वो कहते हैं कि जो वकला का जो पाकिस्तान के अंदर यूनिफॉर्म है वो उसके अंदर ब्लैक टाई इस यूनिफॉर्म का हिस्सा नहीं
نہیں ہے بلکہ بلیک ٹائی کی جگہ پر ایک وائٹ بینڈ اس یونیفارم کا حصہ ہے اور پراپرلی وکلا حضرات وہی استعمال کرتے ہیں. جبکہ ہم اسی جس رول کی انہوں نے پلی لی ہے جب ہم اس کو پڑھتے ہیں اس کا مشاہدہ کرتے ہیں تو وہاں پر اسپیسیفکلی لکھا ہوا ہے کہ یہ وکلا کے اوپر ہی منحصر ہے کہ یا تو وہ بلیک ٹائی پہنیں گے یا وہ وائٹ بینڈ پہنیں گے, یعنی کہ یہ ان کا ذاتی اختیار ہے. اگر آپ پاکستان کے اندر تمام وکلا حضرات کو دیکھیں گے تو وہ آپ کو بلیک ٹائی کے اندر ہی دکھیں گے آپ کے, انہوں نے بلیک ٹائی ہی پہنی ہوئی ہے جو کہ وکلا کی پہچان موسٹلی پہنی ہوتی ہے. جی بالکل. اچھا, یعنی کہ جو شدائی کی انتظامیہ نے آپ کو جواب دیا ہے وہ معذرت کرنے والا نہیں ہے, وہ بلکہ اس چیز کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ ہم نے جو کیا ہے وہ صحیح کیا, غلط نہیں کیا. اب آپ کے پاس کیا آپشن ہے, آپ ان کے خلاف کیا قانونی کارروائی کریں؟ دیکھیں اس کے اوپر میں نے ان کے جواب کے بعد میں نے پیمرا کو باقاعدہ طور پر کمپلینٹ کی ہے. ٹھیک ہے, پیمرا کے جو ایکٹ ہے ان کے جو رولز ہیں کوڈز ہیں ان کے مطابق ہم نے وہاں پر بھی کمپلینٹ کی ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس دیگر فورمز موجود ہیں جس میں پنجاب بار کونسل کا فورم موجود ہے, ہائی کورٹ کا فورم موجود ہے. اس کے علاوہ ہم ان کے خلاف ڈیفامیشن کا کیس کا اختیار بھی رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ ان کے خلاف ایک سول کیس کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, اور اس سول کیس میں آپ ان کو کلیم کیا کریں گے؟ کوئی معذرت کا کلیم کریں گے یا کوئی ہرجانہ پے کرنے کا کلیم کریں گے؟ دیکھیں ہرجانہ جو جس چیز کے لیے جس کنسیپٹ کے لیے میں نے یہ قدم اٹھایا ہے, میں آواز بلند کر رہا ہوں, وہ ہماری رسپیکٹ ہے, ہماری ڈگنیٹی ہے اور وہ کوئی فرد واحد کے لیے نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہرجانہ ہمارا بالکل بھی مقصد نہیں ہے. بیسیکلی ہم چاہتے ہیں کہ اس معاشرے کے اندر جو پہچان ہم رکھتے ہیں اس پہچان کو, اس ساکھ کو خراب نہ کیا جائے, اس پہچان کو برقرار رکھا جائے. اور جو ڈرامہ سیریل کے اندر یہ جو یعقوب کا کردار ہے اس کا جو براڈ کاسٹ ہو چکا ہوا ہے ٹیلی ویژن ڈرامے کے اندر اس کو بلر کیا جائے اور اس کو جو اس کا لباس یا یونیفارم ہے اس کو تبدیل کیا جائے. ٹھیک ہے, آپ یہ چاہتے ہیں. دوسرا یہ کہ آپ یہ بتائیں پاکستان کے اندر کیا وکلا کا یونیفارم عام آدمی کے لیے پہننا قانونی ہے کہ غیر قانونی ہے؟ دیکھیں پنجاب بار کونسل کے جو رول ہیں 4.27 ہیں, اس کو آپ اسپیسیفکلی آپ اپنے ناظرین کو, میں بھی چاہوں گا کہ آپ اپنے ناظرین کو دکھائیں کہ وہاں پر اسپیسیفکلی یہ لکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی شخص جو پاکستان بار کونسل اور پنجاب بار کونسل کے تحت رجسٹرڈ ہے صرف وہی اس لباس کو, اس یونیفارم کو پہنیں گے. اور اس کے علاوہ بڑا کلیئرلی یہ لکھا ہوا ہے کہ کسی بھی ہوٹل ریسٹورنٹ کا ویٹر یا پھر کمرشل اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ کوئی تجارتی مقاصد کے لیے اس یونیفارم کو استعمال نہیں کر سکتے. اگر کوئی عام شخص جو وکیل نہیں ہے, غیر وکیل ہے, وہ اسی طرح کا آپ کی طرح بلیک پینٹ کوٹ, وائٹ شرٹ اور بلیک ٹائی لگا کے وہ گھوم رہا ہو, پھر رہا ہو, تو کیا اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں اگر وہ تو اپنے آپ کو وکیل ظاہر کرتا ہے, ٹھیک ہے, اپنے آپ کو وہ کسی ادارے میں کسی جگہ پر اس کی اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے کہ میں وکیل ہوں اور بطور وکیل اس کو پریکٹس کر رہا ہے, تو اس کے خلاف بالکل کارروائی کی جا سکتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کہ اگر کوئی شخص اس لباس کو پہنتا ہے اور اس کے یونیفارم کے تقدس کو اس کی پامال نہیں کرتا, اس کی ساکھ کو برقرار رکھتا ہے, تو اس کے اوپر دیکھیں کسی بھی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا. اگر وہ یونیفارم پہنتے ہیں ڈرامے کے اندر بھی یا کوئی عام پاکستانی بھی پہنتا ہے تو اس کے اوپر دیکھیں فرض ہے کہ اگر آپ تھرڈ پرسن کوئی بھی دیگر شخص کو دیکھے گا تو سب سے پہلے آپ کی سینس یہی کہے گی کہ یہ ایک وکیل ہو سکتا ہے, پرزیوم کیا جاتا ہے اور اس چیز کو مانا بھی جاتا ہے کہ یہ شخص غالباً کے شعبہ وکالت سے ہی منسلک ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا, اب مجھے بتائیں کہ یہ کیسے طے ہوگا کہ یہ والا یونیفارم پہن کے اس شخص نے ڈگنیٹی متاثر کی ہے اور اس شخص نے نہیں کی ہے؟ دیکھیں کسی بھی معاملے کے اندر اس کا جو کردار, اس کا جو اعمال ہوتا ہے نا, وہ بڑا میٹر کرتا ہے. اگر لیٹس سپوز ہم فرض کرتے ہیں کہ اس یونیفارم کو پہن کر کوئی ڈرائیور کا کردار ادا کر رہا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو وکلا کی جو پہچان ہے وہ ساکھ کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کہ اگر آج اس یونیفارم کو دیکھ کے سب سے پہلے آپ کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ یہ شخص وکیل ہو سکتا ہے اور شعبہ وکالت سے ہی اس کا تعلق ہے, تو آنے والے وقت میں اگر یہی چیزیں چلتی رہیں گی تو اس کا کہیں پر بھی کسی بھی قسم کا کوئی آپ کیلکولیشن نہیں کر پائیں گے کہ یہ وکیل ہو سکتا ہے, ڈرائیور ہو سکتا ہے, یہ ویٹر ہے یا پھر یہ سیکیورٹی گارڈ ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اب منہاج صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو یونیفارم ہے یہ کوڈڈ تو ہے لیکن اس کو غیر وکیل کے لیے پہننا ابھی بھی تعزیراتی جرم نہیں ہے. آپ کیا چاہتے ہیں کہ اس کو پاکستان پینل کوڈ کے اندر باقاعدہ تعزیراتی جرم بھی بنا دیا جائے کہ کوئی بھی وکیل کے علاوہ یہ والا لباس نہ پہنے؟
جی دیکھیں، ہم جس شعبے سے ہم الحاق رکھتے ہیں، ہم جس شعبے کے اندر پریکٹس کرتے ہیں، ہم دن رات اس میں آئین قانون انصاف کے لیے جدوجہد کرتے ہیں. اس لباس کو پہن کے چاہے سردی ہو یا گرمی ہو، جس بھی عالم میں ہو، ہم پراپرلی اس کو پہن کر اپنی پریکٹس کرتے ہیں اور لوگوں کے انصاف کے لیے جدوجہد کرتے ہیں. ہم بالکل یہ چاہتے ہیں کہ جس لباس سے، یونیفارم سے ہمیں پہچان ملی ہے، اس کی ڈگنیٹی، اس کی ساکھ کو معاشرے کے اندر برقرار رکھنا چاہیے، اور اس کے اوپر جتنے بھی اگر قانون سازی کی بھی ضرورت ہے تو قانون سازی بھی کرنی چاہیے، اور اگر اس کو کسی کے دیگر شخص کے اوپر پہننے پر پابندی عائد کرنی چاہیے تو ضرور اس پہ پابندی بھی عائد کرنی چاہیے. بہت شکریہ جی، تھینک یو سو مچ. یہ منہاج صاحب کا موقف ہے جی کہ وکلاء کا جو لباس ہے یہ وکلاء کے لیے مخصوص ہے. اگر کوئی غیر وکیل اس کو پہن کے خود کو وکیل ظاہر کرے گا تو وہ شخص بھی جرم کا مرتکب ہوگا، اس کے خلاف بھی کارروائی کی جا سکتی ہے. اور اگر کوئی دوسرے پروفیشن والا اس کو کمرشل ایکٹیویٹیز کے لیے پہنتا ہے تو پھر کسی طور پہ بھی یہ اس کو مناسب نہیں سمجھتے ہیں اور یہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کرنا چاہتے ہیں. اجازت دیجیے. اللہ.